اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ چادر گھاٹ پولیس اسٹیشن حدود کے علاقوں میں تلاشی مہم، کرانہ سٹورز میں بھی تنقید کے لیے پولیس داخل، مقامی عوام میں خوف و ہراس کا ماحول دیکھا گیا۔ گولکنڈہ پولیس نے گھریلو ملازمہ کو کیا گرفتار، سرقہ شدہ 25 تولے طلائی زیور کے منجملہ 10 تولے زیور کیا گیا برآمد۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے شادی مبارک کلیانی لکشمی اسکیم کے تحت منظورہ چیکس کی مجلس رکن اسمبلی آخندپورہ کے ہاتھوں تقسیم جاری۔ مجلس رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ نے اعظم پورہ ڈویژن کے مختلف علاقوں کا کیا پیدل دورہ، مقامی عوام سے ملاقات، مسائل کو حل کرنے کا دیا تیقن۔ میٹرو ریل پروجیکٹ کا آغاز، کانگریس کی مرہون منت اپوزیشن قائد قانون ساز کونسل نے ٹی آر ایس حکومت پر کی شدید تنقید۔ اب خبریں تفصیل سے۔ وزیر ٹرانسپورٹ مہیندر ریڈی نے بتایا کہ 28 نومبر سے حیدرآباد میٹرو ریل کے آغاز کے ساتھ ہی تلنگانہ محکمہ آر ٹی سی میٹرو ریلوے اسٹیشن سے اضافی بسیں چلاتے ہوئے مسافرین کو سہولتیں پہنچائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ ممبئی کی طرز پر آر ٹی سی کی جانب سے ہر 10 منٹ میں ایک بس چلانے کے اقدامات کیے جائیں گے، جس میں 50 AC بسیں بھی شامل رہیں گی۔ ریاستی وزیر ٹرانسپورٹ مہیندر ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے بتایا کہ 28 نومبر سے حیدرآباد میٹرو ریل کے آغاز کے ساتھ ہی محکمہ تلنگانہ آر ٹی سی میٹرو ریلوے اسٹیشن سے تقریباً 3,566 اضافی بسیں شہر کے 29 ڈیپو کے لیے چلانے کے اقدامات کرے گا، جس کے ذریعے روزانہ لاکھوں مسافرین کو سہولت پہنچائی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ ممبئی کی طرز پر آر ٹی سی کی جانب سے ہر 10 منٹ میں ایک بس چلانے کے اقدامات کیے جائیں گے، جس میں 50 AC بسیں بھی شامل ہیں۔ ریاستی وزیر ٹرانسپورٹ نے مزید بتایا کہ آر ٹی سی کی جانب سے مسافرین کو میٹرو ریل سے سفر کرنے اور ان کو ان کے مقام تک پہنچانے میں ہر طرح کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ منسٹر صاحب، چپ 10 منٹ کے وقفے سے بسیں چلائے جائیں گے بول رہے ہیں، لیکن میٹرو ریل جو شروع ہو رہی ہے وہ 15 منٹ میں ایک ریل آ رہی ہے، اب اس کو کیسا کنیکشن کر رہے ہیں صاحب آپ؟ دیکھو میں ممبئی جا کے جی ممبئی میں کیسا چلا رہے میٹرو کو، ایسا دیکھ کے سسٹمیٹک 5-5 منٹ میں بس آتے، پورا وہ پلان ریڈی کر کے ریڈی ہے، پرابلم تو نہیں ہے۔ نہیں صاحب، فل فلیج بس ہے، جب میٹرو ریل چلیں گی تو لانگ ڈسٹینس، جیسے ایس آر اگر میٹرو گیٹ ایسا لانگ ختم کر دے گا، خالی اسٹیشن سے کنیکٹڈ کرنے کا پلان ہے، اس سے آر ٹی سی کو نقصان ہونے والا ہے بلکہ معلوم ہے؟ نہیں نہیں، کنیکٹ کرنے کے ہے، وہاں ہی پرابلم نہیں ہے، وہ سسٹمیٹک میٹرو کتنا بسیز ہونا اتنا بسیز ریڈی ہے، پرابلم تو نہیں ہے، دیکھیں گے۔ اب آپ بھی دیکھتے نا، 2-3 مہینے میں کیا کیسا ہوتا، کیسے چلتا، کچھ پرابلم ہے تو دیکھ کے پرابلم سیٹ کرتے، پرابلم نہیں ہے۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے مستحق اور غریب اقلیتوں اور SC ST طبقات میں شادی مبارک اور کلیانی لکشمی اسکیم کے تحت 75,000 روپے امدادی رقم منظور کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے کے تحت حلقہ اسمبلی یاخود پورے کے مختلف ڈویژنز میں منظورہ چیکس کی تقسیم مجلسی رکن اسمبلی حلقہ یاخود پورہ ممتاز احمد خان کے ہاتھوں عمل میں آئی۔ اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز نسرین سلطانہ، ڈاکٹر سمینہ، واجد علی خان، ابو راحل کے علاوہ امارو چار مینار زبیدہ انیسا بھی موجود تھیں۔ واضح رہے کہ مجلس کی نمائندگی پر کئی مستحق لڑکیوں میں چیکس کی منظوری عمل میں لائی گئی ہے۔ سرگرم مجلسی کارکنان محمد امتیاز احمد خان، محمد باخر، شیخ وحید، شیخ عمر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ آج اسمبلی حلقہ یاخود پورے کے اندر بلدی ڈویژن جو چنچلم ہے وہاں پر 280 شادی مبارک کے چیک منظور کیے گئے۔ الحمدللہ اس سے قبل بھی 2 دن پہلے
सैदाबाद मंडल के 80 चक तकसीम किए गए थे और आज अल्लाह के फजल व करम से बहुत सारे जो भी गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स हैं उससे इस्तफादा हासिल करने के लिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आवाम के दरमियान में रहकर जो भी गवर्नमेंट के स्कीमात हैं उन लोगों के नॉलेज में लाकर हमारे इब्तदाई के सदर मुतमदीन हमारे कारपोरेटर्स उनसे नुमाइंदगी करते आ रहे हैं। अभी हमारे चार मीनार इमारो मंडल इमारो साहब ने कहे मैडम ने कहे कि वज़ाइफ के जो फार्म हैं बिल्कुल कम तदाद में आ रहे हैं, तो मेरी आवाम से ये गुजारिश है कि जो भी वीडियो पेंशन है ओल्ड एज पेंशन है उसमें आप फार्म दाखिल करिए, इंशाल्लाह ताला हम नुमाइंदगी करके आपके तमाम वज़ाइफ मंजूर करवाएंगे। इससे हटकर भी आज अल्लाह के फजल व करम से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आवाम के जो बेसिक अम्यूनिटीज़ हैं उसको पूरा करने के लिए रात और दिन काम करते आ रही हैं और करोड़ों रुपये के काम करवाए जा रहे हैं। मेरी आप लोगों से ही गुजारिश है कि आपके हलके जात के अंदर अगर कोई भी दूसरे काम हैं जैसा कि नल लाइट ड्रेनेज वगैरह के तो हमारे इल्म में लाइए, इंशाल्लाह ताला उसको भी करवाने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। मेरी आप लोगों से यही मोहिद्दीवाना इल्तिजा है कि आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से वाबस्ता रहिए, आइंदा दिनों में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मजीद और मुस्तकम करें। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अराकीन असेंबली मुतालिका हलके जात में पैदल दौरा करते हुए मुकामी आवाम से मुलाकात करते हैं और उनके मसाइल को हल करने के सिलसिले में मुतालिका अहदेदारों को ज़रूरी हिदायतें भी जारी की जाती हैं। इस सिलसिले के तहत मजलिसी रुकन असेंबली हलके मलकपेड़ अहमद बलाला ने आज़मपुरा डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाके जात का पैदल दौरा करते हुए मुकामी आवाम से मुलाकात की। इस मौके पर मजलिसी रुकन असेंबली के हमरा बल्दी बरखी और आबरसानी के अहदेदार भी मौजूद थे जिनको रुकन असेंबली ने मसाइल हल करने के सिलसिले में ज़रूरी हिदायतें जारी की। इस मौके पर नुमाइंदा कॉरपोरेटर अबरार मोहीउद्दीन सरगरम मजलिसी कारकुनान सैयद अलीम मोहसिन पीर के अलावा एग्जीक्यूटिव इंजीनियर GHMC मोहम्मद गौस मोहीउद्दीन भी मौजूद थे। नेशनल सर्विस स्कीम NSS यूनिट वाक़ दक्कन स्कूल ऑफ फार्मेसी दारुसलाम की जानिब से नेशनल फार्मेसी वीक के मौके पर खून के अति कैंप का अहतमाम किया गया। इस कैंप में फार्मेसी कॉलेज के बी फार्मा एम फार्मा फार्मा डी के अलावा डी फार्मा के तलबा तालिबात ने अपने खून का अतिया दिया। मस्कुरा अतिया ओवैसी हॉस्पिटल और असरा हॉस्पिटल में वाक़ ब्लड बैंक को दिया जाएगा ताकि एमरजेंसी के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जा सके। इस मौके पर दक्कन स्कूल ऑफ फार्मेसी के जिम्मेदारान भी मौजूद थे। सत्याभामा यूनिवर्सिटी में आज उस वक्त तशद्दुद फूट पड़ा जब साल अव्वल की एक तालिबा ने यूनिवर्सिटी में खुदकुशी कर ली। तफसीलात के मुताबिक आंध्र प्रदेश की मुतवत्तीन मोनिका रेड्डी ने खुदकुशी कर ली जिसके बाद यूनिवर्सिटी के हालात खराब हो गए। ज़राए के मुताबिक इम्तिहान में नखल नवेसी करते हुए रंगे हाथों पकड़े जाने पर प्रोफेसर ने मोनिका रेड्डी को लानतान किया था जिससे दिल बर्दाश्त होकर उसने खुदकुशी कर ली। मोनिका रेड्डी के वालदेन गच्ची बौली हैदराबाद में मुखीम है और इत्तला हासिल होते ही वो यूनिवर्सिटी के लिए रवाना हुए। गोलकुंडा पुलिस ने एक शिकायत पर कार्रवाई करते हुए घरेलू मुलाजिमा को गिरफ्तार किया और इसके कब्जे से 10 तोले तिलाए जेवर बरामद कर लिए। तफसीलात के मुताबिक गोलकुंडा पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई गई थी कि मकान से 25 तोले तिलाए जेवर का सरखा हुआ है। सब इंस्पेक्टर पुलिस गोलकुंडा पी वासुदेव ने सिलसिले में कार्रवाई करते हुए शक की बुनियाद पर 23 साल घरेलू मुलाजिमा को हिरासत में लिया और पूछताछ की जिस पर उसने अपने जुर्म का एतराफ किया। पुलिस ने मुलजिमा को अदालती तहवील में दे दिया। उमा
మాకు వాళ్ళ ఇంట్లో దొంగతనం జరిగిందని చెప్పి మాకు కంప్లైంట్ రాగా మేము కేసు క్రైమ్ నెంబర్ 318/17 అండర్ సెక్షన్ 381 ఐపిసి మేడ్ సర్వెంట్ థెఫ్ట్ అనే కేసులో రిజిస్టర్ చేసి ఎంక్వైరీ చేయగా వాళ్ళ ఇంట్లో పని మనిషి చీరల సంగీత ఎలియాస్ సునీత వైఫ్ ఆఫ్ రామచందర్ ఏజ్ 23 ఇయర్స్. ఈ అమ్మాయి వినోబా राजेंद्र नगर के इलाके काटेदन में वाक़े एक प्लास्टिक के गोदाम में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया, जहां गुज़िश्ता दरमियानी शब आग लगते ही इलाके में सनसनी देखी गई और आग के शोले बुलंदी तक नज़र आए। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड के अमले ने मुकामी वाक़े पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। इस वाक़े में बड़े पैमाने पर माली नुकसान का अंदाज़ा लगाया गया है, तहम किसी भी तरह का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। TRS قائد پی راجیشور نے ریونت ریڈی کو اس بات کا چیلنج کیا کہ انہوں نے TRS حکومت اور کے ٹی راما راؤ پر منشیات اور پپس کلچر کو فروغ دینے کا جو الزام عائد کیا ہے اس پر کھلے مباحث کے لیے وہ آگے آئیں، جبکہ وقت اور مقام کا تعین ریونت ریڈی خود کریں۔ پی راجیشور نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ TRS حکومت نے حیدرآباد کو منشیات سے پاک شہر بنانے کے اقدامات کیے ہیں۔ TRS قائد پی راجیشور ریڈی نے ریونت ریڈی کو چیلنج کیا کہ TRS حکومت اور کے ٹی راما راؤ پر ڈرگس اور پپس کلچر کو فروغ دینے کا جو انہوں نے الزام عائد کیا ہے اس پر کھلے مباحث کے لیے وہ سامنے آئیں، جبکہ وقت اور مقام کا تعین خود ریونت ریڈی کریں۔ پی راجیشور نے دعویٰ کیا کہ TRS حکومت نے حیدرآباد کو ڈرگس سے پاک شہر بنانے کے کئی ایک اقدامات کیے ہیں، اور بتایا کہ ریونت ریڈی اسمبلی کی رکنیت سے استعفے کے معاملے میں ڈراما بازی کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک ان کے استعفے کا مکتوب اسپیکر کو پیش نہیں کیا گیا۔ یہ بات نہیں ہو سکے کہ انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا کہ کوڑنگل میں ضمنی انتخابات منعقد ہوں تو ریونت ریڈی اپنی ضمانت بھی نہیں بچا پائیں گے۔ 28 نیل 28 نیل 30 دانکا یہ راشٹروں لو پرتیشٹاتمکنگا پرپنچ پارشرامک ویت سدس ضرورت ఉన్నది۔ ఆ సదస్సుకు అనేక దేశాల నుంచి వెళ్ళి పారిశ్రామికవేత్తలు రావడం, صدر تلنگانہ یوتھ کانگریس انیل کمار یادو کی قیادت میں یوتھ کانگریس کارکنوں نے ایکسائز دفتر پر زبردست دھرنا منظم کرتے ہوئے گچی باولی اسٹیڈیم میں منعقد ہونے والے نائٹ میوزک فیسٹیول کو منسوخ کرنے اور عبادت گاہوں کے قریب قائم شراب کی دکانوں کو منتقل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ صدر تلنگانہ یوتھ کانگریس انیل کمار یادو کی قیادت میں یوتھ کانگریس کے کارکنوں نے ایکسائز دفتر کے روبرو دھرنا منظم کیا، گچی بال اسٹیڈیم میں منعقد ہونے والی نائٹ میوزک فیسٹیول کو منسوخ کرنے اور عبادت گاہوں کے علاوہ اسکولوں کے قریب واقع شراب کی دکانات کو مقفل کرنے کا مطالبہ کیا اور حکومت کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی۔ بعد انیل کمار یادو نے گاندھی بھون میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ یوتھ کانگریس نائٹ میوزک کے خلاف ہے اور مطالبہ کر رہی ہے کہ اس کو بند کیا جائے تاکہ اس میں رقص اور قابل رقص اعتراض کے علاوہ شراب کھلے عام سربراہ کی جائے گی، اس سے حیدرآباد میں پپ کلچر کو فروغ ہوگا۔ اور ٹی آر ایس حکومت پر الزام عائد کیا کہ کے ٹی آر کی قیادت میں ڈرگس اور پپس کلچر کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ پر اس کا اتہاس جانیے، ایک بار سن بن کا جو اتہاس ہے، اتہاس ہمیں یہی بتاتا ہے کہ جہاں پہ بھی سن بن کا پارٹی ہوتا ہے اس میں ڈائریکٹلی نشہ کرتے ہیں، ڈرگس کا انوالومنٹ ہوتا ہے۔ اور اتہاس بھی گواہ ہے، پچھلے 2-3 سال سے جیسے خاص کر یہ گووا میں ہوتا تھا، سن بن کا جو پارٹی ہے گووا میں ہوتا تھا، وہاں پہ وہاں کیا اسٹیٹ والے اس کو بین کر دیے۔ اس لیے بین کرے کیونکہ وہاں پہ جو ہے اسی پارٹی میں، سن بن پارٹی میں جو ہے ڈرگس کے اوور ڈوز سے دو نوجوان ساتھی مر گئے، اس کے وجہ سے اس کو بین کیا گیا ہے۔ اور کافی نوجوان ساتھی جو ہے اس کے پارٹی میں حالات ایسے رہتے ہیں ڈرگس کے نشے میں، وہ لوگ اپنے مطلب کیا کر رہے ہیں ان کو بھی پتا نہیں چلتا ہے۔ اس سلسلے میں کافی ہمارے بہنوں کے اوپر بھی اتیاچار ہوتا ہے، کافی بہنوں کے اوپر بھی بلاتکار کا کوشش بھی کرتے اس میں ہوتا ہے سن بن پارٹی میں۔ ہمارا یہی کی ہے کہ آپ جیسے بولے حیدرآباد نو ڈرگس زون میں آتا ہے،
हम उनको वही बोलना चाह रहे हैं, हम बात हैदराबाद की नहीं कर रहे, हम लोग पूरा तेलंगाना की बात कर रहे हैं और तेलंगाना के स्टेट के नौजवान की बात कर रहे हैं हम लोग। आज नौजवान तकलीफ में, नौजवान चाह रहा है कि वो आगे बढ़ के खिलाड़ी बने, नौजवान जिस खिलाड़ी बनने के लिए उसको स्टेडियम बनाया गया है, लेकिन आज उसी स्टेडियम में परमिशन दे रहे कौन दे रहे, KTR साहब डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट होके दे रहे। اپوزیشن لیڈر خانساز کونسل محمد علی شبیر نے بتایا کہ میٹرو ریل کے تعمیری کاموں کا آغاز 2005 میں کانگریس نے کیا تھا، جبکہ اس پروجیکٹ کو TRS حکومت پائے تکمیل کرتے ہوئے اس کا سہرا اپنے سر باندھ رہی ہے۔ اسی طرح حیدرآباد کو گوداوری سے پانی لانے اور PVR ایکسپریس وے کے علاوہ بین الاقوامی ایئرپورٹ کی تعمیر بھی کانگریس کے سابق وزیر اعلیٰ راج شیکھر ریڈی نے انجام دی تھی۔ اپوزیشن قائد قانون ساز کونسل محمد علی شبیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ جب وہ شہر کے انچارج وزیر تھے اس وقت انجانی دریالہ راج شیکھر ریڈی کی قیادت میں سال 2005 میں میٹرو ریل کے تعمیری کاموں کا منصوبہ بناتے ہوئے کاموں کا آغاز کیا گیا تھا، لیکن TRS حکومت اس پروجیکٹ کو پائے تکمیل کرتے ہوئے اس کا سہرا اپنے سر باندھ رہی ہے۔ اس طرح حیدرآباد کو گوداوری سے پانی لانے اور PVR ایکسپریس وے کے علاوہ بین الاقوامی ایئرپورٹ کی تعمیر بھی کانگریس کے سابق وزیر راج شیکھر ریڈی نے انجام دیتے ہوئے حیدرآباد کو عالمی سطح کا شہر بنانے کا آغاز کیا تھا۔ اس کے علاوہ IT شعبے کو بھی کانگریس ہی نے فروغ دیا ہے۔ سری نریندر مودی گارو مری منا مکھیہ منتری KCR گارو حیدرآباد میٹرو ریل فیز 1 30 km ప్రారంభం చేస్తున్నారు. ప్రారంభంకు సంతోషమే మాకు, కానీ కొన్ని క్వశ్చన్స్ మా ముందు ఉన్నాయి. ఇది ఈ ప్రాజెక్టు 2000 وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ کانگریس قائد اے دیاکر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے تلنگانہ حکومت پر سخت تنقید کی۔ انہوں نے اس بات کا الزام عائد کیا کہ پولیس کی نگرانی میں پبس کلچر کو فروغ دیا جا رہا ہے اور دن بدن شہر میں نائٹ کلبز کا اضافہ ہو رہا ہے، جس سے ہماری تہذیب کو نقصان ہونے کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کا مستقبل بھی خطرے میں پڑ گیا ہے۔ కేవలం కొంతమంది కార్పొరేట్ శక్తుల యొక్క ప్రయోజనాల కోసమే ఈరోజు ఇలాంటి ఒక పనికిరాని చెత్త కార్యక్రమాలకు తెలంగాణ ప్రభుత్వం మాత్రమే అంగీకరిస్తున్నది. కొంచెం పోలీసు వాళ్ళకన్నా సిగ్గుండాలి. పోలీసు వాళ్ళు అయితే సైబరాబాద్ పోలీస్ ఇక్కడ ట్వీట్ చేసింది, వెల్కమ్ టు హైదరాబాద్ దేవుడి జ్యూట, లుక్ ఫార్వర్డ్ టు హోస్టింగ్ యూ టుమారో. ఎవడన్నా పబ్ కల్చర్ను డెవలప్ చేస్తారా? పబ్ కల్చర్ వద్దని చెప్పే ఒక స్త్రీ ఉద్యమాల నుంచి మొదలు పెడితే ప్రజా ఉద్యమాలు ఈ రాష్ట్రంలో గతంలో ఉమ్మడి ఆంధ్రప్రదేశ్లో ఎన్నో జరిగిన సంఘటనలు మనం చూసాం. سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ریاست بھر میں آئے دن کسان مالی مشکلات سے دوچار ہو کر خودکشی کرنے پر مجبور ہیں، لیکن حکومت ان کی فلاح کرنے کی بجائے ان کی اراضیات کو سروے کے نام پر حاصل کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ عوام کی ترقی کی طرف توجہ مرکوز کرنے کی بجائے صرف ریاست کو نمبر 1 بنانے پر اپنی توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں۔ ఏది గత పార్లమెంట్ పోటీ చేసినటువంటి వ్యక్తి, అదేవిధంగా కోదండరామరెడ్డి గారు మాజీ ఎమ్మెల్యే, అదేవిధంగా ముత్యమరెడ్డి గారు మాజీ మంత్రి. మేము నలుగురం పోయినామండి ఆ ఊరికి పోయినాం. ఆ ఊరికి పోకముందు మీడియా వాళ్ళు అడుగుతారు కదా, మీరు కలెక్టర్ను కలిసిండ్రా, మీరు డైరెక్ట్ ఊరికి ఎందుకు వచ్చిందని మీరు అడగగలరని నేను కలెక్టర్ని కూడా అపాయింట్మెంట్ అడిగా. ఎంత విచిత్రం అంటే క్యాంప్ ఆఫీస్ లో ఉన్నాడు, ఎనీ మూమెంట్ 10-15 నిమిషాల లోపల
قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے تالاب کٹہ نشیمن نگر میں واقع اویسی اسکول آف ایکسلنس کا اچانک دورہ کرتے ہوئے مختلف امور کا جائزہ لیا۔ قائد مجلس جو اویسی ایجوکیشنل ٹرسٹ کے سربراہ بھی ہیں، انہوں نے اسٹاف اراکین کے علاوہ طلبہ طالبات سے بھی استفسارات کیے۔ واضح رہے کہ اویسی ایجوکیشنل ٹرسٹ کے تحت حلقہ اسمبلی چندران گٹے کے مختلف ڈویژنس میں ایکسلنس اسکول سے چلائے جا رہے ہیں، جن میں ہزاروں طلبہ و طالبات مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ایسٹ زون سے وابستہ پولیس اسٹیشن چادرہ گھاٹ کے مختلف علاقے جات بشمول کالا ڈیرہ اور اطراف و اکناف میں چادرہ گھاٹ پولیس نے گھر گھر تلاشی مہم چلائی۔ ڈی سی پی ایسٹ زون ششیدھر راجو کی نگرانی میں مذکورہ مہم چلائی گئی، جس میں اے سی پیز، سرکلز اور پولیس اہلکاروں پر مشتمل 6 ٹیموں نے حصہ لیا۔ اس مہم کے دوران پولیس نے 66 موٹر بائکس کو ضبط کیا، جبکہ 2 روڈی شیٹرز اور ایک مشتبہ شخص کو بھی حراست میں لیا گیا۔ اس کارڈن سرچ میں تعجب خیز امر یہ رہا کہ پولیس نے کرانہ اسٹورز میں بھی داخل ہو کر چیکنگ کی، جس کی وجہ سے مقامی عوام میں خوف و ہراس کا ماحول دیکھا گیا۔ سنی یونائیٹڈ فورم نے اعلان کیا ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی 12 ربیع الاول میلاد النبی کے موقع پر تاریخی مکہ مسجد سے میلاد جلوس نکالا جائے گا، جو مختلف راستوں سے ہوتا ہوا مول پورے میں واقع والٹا ہوٹل پر اختتام پذیر ہوگا۔ حافظ مظفر حسین بندہ نوازی اور مولانا اولیاء حسینی مرتضیٰ پاشا اور سنی یونائیٹڈ فورم کے دیگر ذمہ داران نے میڈیا کو بتایا کہ دن میں 1 بجے تک مختلف مقامات سے ریالی کی شکل میں جلوس مکہ مسجد پہنچے گا اور 2 بجے مرکزی میلاد جلوس مکہ مسجد سے روانہ ہوگا۔ الحمدللہ میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جشن میلاد کے محفل منعقد ہوتے ہیں، اس سلسلے میں ایک عظیم محفل ہوتی ہے۔ 12 ربیع النور کو چار مینار کے دامن سے ایک عظیم میلاد جلوس نکالا جاتا ہے۔ یہ 2017 2 دسمبر کا انشاء بروز ہفتہ ایک عظیم جلوس نکالا جائے گا۔ اس کے ٹائمنگ اس سال 2 بجے سے رہیں گے۔ 2 بجے سید حسن ابراہیم حسینی، سجاد پاشا صاحب قبلہ، مدی ضلع العلی، سجادہ نشین قادر چمن جھنڈی دکھلا کر اس جلوس کو روانہ فرمائیں گے۔ انشاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے صوفی کے ذمہ دار یہاں موجود ہیں۔ جو بھائی ہمارے یہاں تشریف نہ لا سکے ہیں، یہ بڑی اجلت میں یہ میٹنگ طلب کی گئی ہے، تو اس سلسلے میں پریس کے حوالے سے یہ کہنا ہے کہ انشاءاللہ تعالی 2 بجے جلوس نکلا جائے گا مکہ مسجد اور چار مینار کے دامن سے۔ جلوس کی روٹ وہی ہوگی جو سابقہ ہے، گلزار ہاؤس، مدینہ بلڈنگ، نیا پل، سالار جنگ میوزیم، سالار جنگ برج، دارالشفا اور اس کے بعد میرالم منڈی والٹا ہوٹل پر اس کا اختتام عمل میں آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ عزیز المستعان عوام الناس سے اپیل کرتا ہے، جیسا کہ غازی اہل سنت نے کہا کہ مختلف مقامات سے جلوس تو نکلتے ہیں اور ضرور نکلتے رہیں گے، صبح قیامت تک نکلتے رہیں گے، مگر اپنے اپنے مقامات سے نکل کر ٹھیک ظہر کی نماز کے وقت مکہ مسجد کے پاس ضم ہو جائیں گے۔ اب جو حضرات بھی اپنے اپنے جلوس اپنے اپنے محلوں سے نکلتے ہیں، وہ ٹائم کی پابندی کریں کہ بس وہ کس ٹائم کو نکلے تو کس ٹائم پہ برابر وہاں پر پہنچ سکتے ہیں ظہر کے پہلے تک۔ تو ظہر سے پہلے اگر مکہ مسجد کے پاس سارے تنظیموں کے جلوس ایک جا جمع ہو جائیں تو بڑی عین نوازش اور مہربانی ہوں گی اور اس میں انتہائی ڈسپلن کا مظاہرہ بھی ہوگا۔ دوسری چیز یہ ٹائم کی جو چینج کرنے کی بات ہے، جو ہمیشہ صبح 10:30-11 بجے کی ٹائمنگ دیتے تھے، تو نوجوان آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں رات تمام محافلوں میں شرکت کر کر، جلسوں میں شرکت کر کر، مختلف چھوٹے موٹے جلوس نکال کر جو ہے اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے، صبح تاخیر ہو رہی تھی تو اس لیے سنی یونائیٹڈ فورم آف انڈیا کے تنظیم کے سارے ذمہ داران نے سب مل کر متفقہ فیصلہ یہ کیا کہ
کہ اس جلوس کی ٹائمنگ اگر بعد نماز ظہر مکہ مسجد سے جھنڈی بتا کر اگر آغاز کر دیا جائے تو بڑا مناسب ہوں گا. تو سارے سنی یونائٹیڈ فورم آف انڈیا کے ذمہ داران نے بال اتفاق رائے اس بار پر اتفاق کیا کہ یقیناً ظہر کی نماز کے بعد بروز ہفتہ 2 دسمبر کو 12 ربیع النور ہے, تو اس وقت جلوس جو ہے نماز ظہر کے بعد مکہ مسجد سے رواں دواں ہوں گا. اور اس کی روٹ بھی بتا دی گئی کہ مکہ مسجد, چار مینار, گلزار ہاؤس, پتھر گٹی, مدینہ بلڈنگ سے ہوتا ہوا نیا پل, نیا پل سے پھر دارو سالار جنگ میوزیم, سالار جنگ میوزیم سے پھر دارو شفا, پرانی حویلی, میرالہ منڈی, اس کے بعد جو ہے اعتبار چوک سے ہوتا ہوا جو ہے کوٹلے سے ہوتا ہوا جو ہے اپنے اختتامی منزل کو پہنچے گا جو والٹا ہوٹل کے پاس جلوس کا اختتام امر میں لایا جاتا ہے. نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس صوفی کے 10واں جو ہے یہ جلوس ہے, صوفی جب سے جلوس کا آغاز کیا تو یہ 10واں جلوس ہے, اور الحمدللہ اس سے پہلے سارے 9 جلوس بڑے ہی اطمینان کے ساتھ, انتہائی مسرت کے ساتھ, انتہائی احترام کے ساتھ جلوس کا سفر طے کیے ہیں. انشاءاللہ یہ 10واں جلوس بھی بڑے احترام کے ساتھ, بڑے ادب کے ساتھ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی کرتے ہوئے. اولڈ سٹی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے تلنگانہ حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ پرانے شہر میں بھی میٹرو ریل کے کاموں کا آغاز کیا جائے. اردو مسکن خلوت میں منعقدہ میڈیا کانفرنس سے کمیٹی سے وابستہ ایڈوکیٹس نے خطاب کیا اور اولڈ سٹی کے تئیں روا رکھے گئے رویے پر شدید تنقید کی. ایکشن کمیٹی نے سی بی ایس تا فلک نما میٹرو ریل پروجیکٹ منظور کرتے ہوئے اس کے آغاز کا مطالبہ کیا. سٹی پولیس کی طرز پر ریلوے پولیس نے بھی ریلوے اسٹیشنز پر کارڈن سرچ کا آغاز کر دیا ہے, جس کے تحت نہ صرف پلیٹ فارمز پر بلکہ اسٹیشن کے دیگر علاقوں میں بھی چیکنگ کی جا رہی ہے. اس سلسلے کے تحت سکندرآباد ریلوے پولیس نے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر بڑے پیمانے پر تلاشی مہم چلائی. پلیٹ فارمز کے علاوہ انتظار کر رہے مسافرین اور ان کے ہمراہ آنے والے تمام افراد کی بھی تلاشی لی گئی. اس مہم کی نگرانی ایس پی ریلوے اشوک کمار نے کی, جبکہ ریلوے پولیس کے دیگر اہلکار بھی اس تلاشی مہم میں حصہ لے چکے ہیں. گانی لیکا اتراترا انمانیت وستولو کنپنچنا ما یوکا سبندی کی تلیہ پرچالنی والکی ونوینچکڑن جرگیندی والو گوڑا پرتی پرائنکڑ گوڑا ای ما سرچلو پالگونی ما کو సహకారం అందించారు. వాళ్ళందరికీ కూడా ధన్యవాదాలు తెలిపాము. మరి ముందు ముందు కూడా ఇలాంటి సర్చులు జరుగుతూ ఉంటాయి. ప్రయాణికులు కూడా ఇన్కన్వీనియన్స్ అనుకోకుండా. ఆఖర్ మే సుర్ఖియా ఎక్ బార్ ఫిర్. چادر گھاٹ پولیس اسٹیشن حدود کے علاقوں میں تلاشی مہم. کرانہ سٹورز میں بھی تنقید کے لیے پولیس داخل. مقامی عوام میں خوف و ہراس کا ماحول دیکھا گیا. گولکنڈہ پولیس نے گھریلو ملازمہ کو کیا گرفتار. سرقہ شدہ 25 تولے طلائی زیور کے منجملہ 10 تولے زیور کیا گیا برآمد. تلنگانہ حکومت کی جانب سے شادی مبارک کلیانی لکشمی اسکیم کے تحت منظورہ چیکس کی مجلس رکن اسمبلی آخندپورہ کے ہاتھوں تقسیم جاری. مجلس رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ نے اعظم پورہ ڈویژن کے مختلف علاقوں کا کیا پیدل دورہ. مقامی عوام سے ملاقات. مسائل کو حل کرنے کا دیا تیقن. میٹرو ریل پروجیکٹ کا آغاز. کانگریس کی مرہون منت اپوزیشن قائد خان انصاف کونسل نے ٹی آر ایس حکومت پر کی شدید تنقید. ناظرین, روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں. اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں. روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.